उनकी शादियां करा दें। या अल्लाह हम सबको
نیک اور صراط المستقیم کے چلنے والے لوگوں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اصحابی سرکار کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اس اصحابی سرکار کے جو جو مریدین ہیں, عقیدت مند ہیں, سب کے رزق میں, عمر میں, خوشیوں میں اضافہ فرمانا. اے اللہ ہم سب کو جو جو یہاں پر موجود ہیں اس کو اشرف نجف, کربلا مولا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کا اور اپنے گھر کے روزے کا بار بار دیدار عطا فرمانا. یا اللہ میں دعا مانگنا چاہتا ہوں خلیفہ شکیل صاحب کے لیے, خلیفہ فیروز صاحب کے لیے, جتنے سید مکرم علی شاہ صاحب کے مریدین ہیں, یا اللہ ان سب کی اس حاضری کو قبول فرمانا, ان کی عمر میں اضافہ فرمانا, ان کو صحت عطا فرمانا, اور ان کو زندگی دینا کہ یہ یوں ہی آپ کی خدمت کرتے رہے. قیامت کے دن یا اللہ اعمال نامے دائیں ہاتھ میں نصیب فرمانا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا. عبدالغفور صاحب نے دعا کی گزارش کی, یا اللہ اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ فرمانا, یا اللہ صحت تندرستی عطا فرمانا. بیمار کربلا حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کے وسیلے سے جتنے بیمار ہیں میرے والد صاحب سمیت, یا اللہ آج کے دن کے وسیلے سے سب کو صحت و زندگی عطا فرما. یا اللہ جنت میں حضرت علی علیہ السلام کے وسیلے سے ان کے ہاتھ سے کھانے کو کوثر نصیب فرمانا. بجتن پاک کا مکہ و سچا عاشق بنانا, قرآن شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا, درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا. یا اللہ ہر غم سے بچانا سوائے غم حسین سے. الہی بہکے بنی فاطمہ کے برکول ایمان کنی خاتمہ, اگر دا و تمرد کنی ور قبول, منو دست دامان آل رسول. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. یا اللہ جب اس دنیا سے جائے تو موت بھی عزت والی عطا فرمانا, اور ہمارے زبان پر جاری ہو کلمہ حق. اللہ